अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज के पूरे दिन की अहम खबर जिस पर सबकी नज़रें मरकूज़ वो ऑफ कोर्स जहांगीर तरीन के हम ख्याल ग्रुप की वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात। इस मुलाकात से कबल भी हमने देखा कि बड़ी चहमगोइयाँ थी कि आया ये मुलाकात होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, लेकिन जैसे राजा रियाज साहब ने फरमाया था कि बर्फ़ पिघलनी शुरू हो गई है। जहांगीर खान तरीन साहब और इमरान खान साहब के दरमियान हम ख्याल ग्रुप जो है वो मुलाकात करेगा और आज मुलाकात से कबल जहांगीर खान तरीन साहब के घर पे एक मशावरती इजलास भी हुआ इस हम ख्याल ग्रुप का। सोशल मीडिया पर भी बहुत सारे जो हमारे तज्ज़िया निगार हैं और सीनियर सहाफ़ी हैं उन्होंने अपनी अपनी राय भी दी, लेकिन बहरकैफ अगर आप देखें तो जहांगीर खान तरीन साहब का जो हम ख्याल ग्रुप, इसमें कौमी असम्बली के मेंबरान, इसमें जो सूबाई असम्बली हैं उसके मेंबरान मौजूद, और ये जो दिनों में न्यूमेरिक्स इंक्रीज़ करते हुए जहांगीर खान तरीन साहब नज़र आए, उससे साफ नज़र आया कि इनकी जो स्ट्रेंथ है, इनकी जो पावर है वो कई ज़्यादा है। इसका जिक्र मरीम नवाज साहिबा ने भी कुछ दिन पहले किया था, अगर आपको याद हो, जब उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की थी। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि आज एक और डेवलपमेंट जो हुई वो जावेद लतीफ़ साहब, मियां जावेद लतीफ़ साहब जो कि मुस्लिम लीग नून के हैं, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई और वो उनके बयानात हैं वो सख्त बयानात हैं जिसकी वजह से उनको गिरफ्तार किया गया और ज़मानत ज़ाहिर है उनकी जो है वो ख़त्म हो चुकी थी। बहरहाल कमिंग बैक टू आवर जहांगीर खान तरीन साहब टॉपिक, आज एक मरतबा फिर जो हमने देखा कि जो पंजाब में शुगर माफिया है उसके ख़िलाफ़ जो तहकीकाती टीम तश्कील दी गई थी उसके जो सरबराह हैं डॉक्टर रिजवान, उसको तब्दील कर दिया गया। अब इस तब्दीली की वजह क्या समझी जाए, क्योंकि अंदरूनी कहानी ये है कि डॉक्टर रिजवान ने जो 2 स्टार शुगर मिल है जो कि खुसरो बख्तियार साहब और उनकी ख़ानदान की है, उसके हवाले से वो उनको तलब करना चाहते थे और साथ ही जहांगीर खान तरीन साहब की गिरफ्तारी अमल में लाने की भी दरख्वास्त दी गई थी। अच्छा, आज राजा रियाज साहब ने जब गुफ्तगू की तो उन्होंने सियासी शख्सियात का भी जिक्र किया और कहा कि हम किसी किस्म का कोई फेवर लेने नहीं जा रहे, हम चाहते हैं कि बस इंसाफ हो, इंसाफ का बोलबाला हो। और एक सियासी शख्स है जो कि इस्लामाबाद से कॉल करती है और इस केस पर असरअंदाज होती है। बहरहाल जो कुछ भी हुआ, जो शुगर तहकीकाती टीम के सरबराह डॉक्टर रिजवान को हटाया गया, क्या ये समझा जाए कि पहला एनआरओ जो है वो दे दिया गया है खान साहब की तरफ से। अपने मोहतरम मेहमानों का मैं तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर शाजिया सोबिया सुमरो साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आपका बेहद शुक्रिया। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एमनेस्टी के हवाले से भी काफ़ी कुछ कहा है, मौजूदा हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। इसके साथ डॉक्टर निसार चीमा साहब ने हमें ज्वाइन किया है, कौमी असम्बली के मेंबर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। आपका बेहद शुक्रिया। और एडवोकेट अताउल्लाह खटक साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली के मेंबर हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज़ में ज़रा खटक साहब आपसे करना चाहूँगी। बड़ा वाज़ेह तौर पर यह नज़र आया कि पीटीआई में वो इत्तेहाद मौजूद नहीं है, एक बहुत तगड़ा ग्रुप जहांगीर खान तरीन साहब का जिसने हुकूमत की जो बुनियादें हैं वो हिला दी हैं और तभी वज़ीर आज़म मिलने पर मजबूर हो गए, ऐसा ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नादिया। मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई बात है। जहांगीर तरीन साहब जो हैं पहले कह चुके हैं कि ये हमारी हुकूमत है, वज़ीर आज़म साहब मेरे भी लीडर हैं, मैं पीटीआई के साथ हूँ और कोई ऐसी बात नहीं। हाँ, उसने शिकायत की है कि शायद हुकूमत में बैठे हुए लोग या कोई सियासी शख्सियत जिसका आपने जिक्र किया वो इस केस पे असरअंदाज हो रहा है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो बड़े क्लियर है। मैं नहीं समझता कि इस केस को या ये पूरी इंक्वायरी करने की ज़रूरत क्या थी। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं या कोई वो इसको एनआरओ देना चाहता है या कोई और की चीज़ करना चाहता है, पीटीआई उसी तरह इत्तेहाद इत्तेफाक से है। जो जहांगीर तरीन साहब के साथ लोग प्रेशर ग्रुप के बाद कौन सा इत्तेहाद, कौन सा इत्तेफाक? वो मैं बताता चलूं। अगर जहांगीर तरीन साहब अभी तक हमारे पार्टी के रहनुमा हैं, पीटीआई में हैं, फर्ज करो मैं मिल लेता हूं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं हुकूमत के खिलाफ हूं। वो जो लोग हैं वो ये चाहते हैं कि इंसाफ हो। अगर जहांगीर तरीन साहब का कोई गिला शिकवा है तो उसको सुना जाए, इतनी बात है। बाकी हमारे चेयरमैन, हमारे पार्टी के लीडर, हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं उस पर सबको एतमाद है। प्राइम मिनिस्टर से किसी को गिला नहीं है। आपने सुना होगा जहांगीर तरीन साहब या राजा रियाज साहब उन्होंने जो भी बात की है वो प्राइम मिनिस्टर की नहीं की, नहीं, वो बाकी लोगों की। वो प्राइम मिनिस्टर शिकायत होगी, प्राइम मिनिस्टर ने उनको सुन लिया। तो मेरा ख्याल ये है कि अगर ऐसी कोई बात होगी तो वो जो है उस यानी कोई फेवर नहीं है, कोई एनआरओ नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैंने प्राइम मिनिस्टर को खुद सुना है। प्राइम मिनिस्टर से तर्जुमानों की मीटिंग में उन्होंने कहा कि अगर जहांगीर तरीन साहब जो हैं उसको कोई गिला शिकवा है उसको ज़रूर सुना जाएगा, लेकिन ये नहीं हो सकता कि मैं किसी को भी 1% भी फेवर करूं केसेस के हवाले से।
ऐसा हो ही नहीं सकता। तो फिर जब केसेस के हवाले से 1% फेवर का भी चांस नहीं है, ये तो वो कहते आए हैं डॉक्टर निसार चीमा साहब। मैं ज़रा चाहूँगी कि आप इसका जवाब दें। आपको नहीं लगता कि काफ़ी समझौते करने पड़ रहे हैं, और आज जो मुलाकात हुई ये भी एक समझौते की कड़ी ही कहलाएगी, क्योंकि इमरान खान साहब अपने पूरे अंदाज में काफ़ी रिजिड हैं। वो अपनी तहकीकाती टीम के ऊपर ज़ाहिर है नासरअंदाज हो सकते हैं और उस पर यकीन भी रखते हैं। वो एक शुगर कमीशन की पूरी रिपोर्ट है जो सामने आई है, उसके बाद हम ख्याल ग्रुप से मिलना, क्या इस बात की अक्कास नहीं कि कहीं ये खौफ था कि वाकई ये हुकूमत गिर ना जाए, क्योंकि अभी तो सिर्फ पावर शो की गई है, आगे कुछ भी किया जा सकता है। देखिए नादिया, गुजारिश है कि हमारे दोस्त, हमारे भाई अताउल्लाह साहब फरमा रहे थे कि जहांगीर तरीन साहब के साथ जो लोग हैं वो तो सिर्फ ये चाहते हैं कि इंसाफ हो। तो इसका मतलब ये है कि सिर्फ जहांगीर तरीन ग्रुप ही सिर्फ इंसाफ चाहता है आपकी पार्टी में, बाकी सारे लोग जो हैं उनका इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है। वैसे अमली तौर पर हकीकत यही है कि तहरीक इंसाफ का इंसाफ से वैसे दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन देखें, ये तो ये है कि पहले दिन से इक़्तिदार के लिए दे कैन गो टू एनी एक्सटेंट, हर शख्स से, हर ग्रुप से, हर पार्टी से वो इत्तेहाद के लिए तैयार हैं जो उनको इक़्तिदार में लाने का बायस बन सके या इक़्तिदार में रखने का बायस बन सके। देखें, जिनको ये खुद चोर डाकू कहते रहे आज उनके इत्तेहादी हैं, जिनके बारे में वो फरमाते रहे मैं इनको चपड़ासी ना रखूँ आज उनके वज़ीर दाखिला हैं, जिनके बारे में देखें MQM के बारे में क्या क्या उनके इरशादात थे आपको याद है, आज उनके इत्तेहादी हैं। आज़ाद मुंतखब होने वाले अरकान के बारे में, इलेक्टेबल्स के बारे में उनकी क्या राय थी, आज सारे उनकी अक्सरियत उनके साथ है। बात यह है कि ये जो है ये साहब के नाम पे बदतरीन इंतकाम है और उसकी ज़द में सिर्फ उनके मुखालफिन आते हैं और आते रहेंगे। देखें, बात यह है कि अगर ये है कि वाकई ये फेयर प्ले हो, ट्रांसपेरेंट किस्म का इंतखाब वो चाहते हो, तो आज जिस तरह आपने खुद फरमाया इंट्रो में कि जो तहकीकाती टीम के सरबराह को डॉक्टर रिजवान को तब्दील करने का क्या मकसद था, यानी ये बिल्कुल यानी कि इट्स एन ओपन सीक्रेट कि उनसे कहा जा रहा था कि खुसरो बख्तियार के वो चाह रहे थे कि जी उनके ऊपर भी हाथ डाला जाए, अगर ये जुर्म किए हैं तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। लेकिन उनको ये है कि वो उससे रोका जा रहा था। जहांगीर तरीन को वो गिरफ्तार करना चाहते थे, उससे रोका जा रहा था। अब ये है कि ये NRO नहीं है तो और क्या है, NRO नहीं बात ये है कि जब खतरे में होगा तो वो ये है कि हर शख्स से हाथ मिलाने के लिए तैयार होंगे, सीधी बात है। अच्छा डॉक्टर शाजी, आप इसको किस तरह से देख रही हैं, तहकीकाती टीम के सरबराह की तब्दीली क्या ये NRO देने के मानंद नहीं है? क्योंकि सोशल मीडिया पर भी आज सुबह से इसके हवाले से बड़ा जिक्र किया जा रहा था। और हम ख्याल ग्रुप से मिलना आप नहीं समझती, क्योंकि आप एक ऐसी जमात से ताल्लुक़ रखती हैं जहाँ मुफाहमत होती है, जहाँ बातचीत से मामलात का हल निकाला जा सकता है। तो क्या हुआ अगर प्राइम मिनिस्टर मिलकर और बात कर रहे हैं और चीज़ों को बेहतर करना चाहते हैं? मैं तो ये कहूँगी कि मदर ऑफ ऑल NROs जो आज NRO दिया गया है, बाकी सारे NROs को तो आप छोड़ ही दें। ये वो चीज़ें हैं जब आपने फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर दावे किए थे कि जो भी शुगर माफिया में रिपोर्ट में आएगी और उसमें जिन जिनके नाम होंगे उनके खिलाफ एक्शन होंगे, बिल्कुल सही। जिनके नाम थे उनको आपने NRO दिया। और इसको आप कहते हैं सबसे पहले आपने दिया अलीमा बाजी को NRO, और अभी जो सबसे बड़ा NRO दिया है वो अभी आपने अपने बहुत बड़े ATM को दिया है, जो है जहांगीर खान। जो आप कहते थे कि अगर मेरा कोई भी बंदा होगा एहतसाब में शुरू करूंगा तो मैं अपने आप से एहतसाब शुरू करूंगा, तो यहाँ पर तो आपने एहतसाब की धज्जियां उड़ा दी है। यहाँ पे आपने एहतसाब नाम की जो सिर्फ यही है कि आपने साबित कर दिया कि एहतसाब अगर होगा तो सिर्फ अपोजिशन का होगा। एहतसाब अगर होगा तो देखिए, अगर एहतसाब की बातें हैं तो फिर हम कहते हैं कि क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, सबको सजा मिलनी चाहिए। तो जहांगीर तरीन साहब की जैसे आपने कहा कि डॉक्टर रिजवान को चेंज कर दिया, तो ये इनकी हिस्ट्री रही है। पंजाब में आप देखें कितने चीफ सेक्रेटरी चेंज हुए हैं, कितने IG चेंज हुए हैं। तो अगर डॉक्टर रिजवान को भी इन्होंने चेंज कर दिया फॉर देयर इंटरेस्ट, तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये चीजें इनकी एक रूटीन बन चुकी है। जहाँ पे इनको अपनी फेवर नजर आती है वहाँ पे ये किसी भी तरह से फेवर ले सकते हैं। ये साबित करते हैं कि ये हुकूमत में है, ताकत में है, ये चाहें तो गलत को गलत
اپنے لیے صحیح کر سکتے ہیں اور دوسروں کے لیے صحیح کو بھی غلط ثابت کر سکتے اچھا، ہیں. so تو یہ وہ لوگ ہیں جو طاقت کے زور پہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور ابھی جو یہ این آر او ہے میں یہ کہوں گی کہ یہ سب این آر او کی ماں ہیں جو آج این آر او ہے. مدر آف آل این آر او جو ہے وہ انہوں نے قرار دے دیا ہم خیال گروپ کا ملنا اور تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ کی تبدیلی. میں ایک چھوٹی سی بریک لے لیتی ہوں. ایڈوکیٹ عطا اللہ خٹک صاحب دیکھیں واپس آئیں گے. سیاست میں یہ ہوتا ہے, فارورڈ بلاکس کا آپ لوگ ذکر کرتے آئے, پورے وقت کے نون لیگ کے اندر فارورڈ بلاک بن رہا ہے, لیکن آج ایک پورا بلاک نظر آتا ہے اور جس کی سٹرینتھ بھی بہت زیادہ ہے, یعنی 33 ان نمبر, 22 ممبران پنجاب اسمبلی ہیں, پروونشل اسمبلی, اور 11 قومی اسمبلی کے ممبران. اور اس مرتبہ جہانگیر خان ترین صاحب نے جو یہ نیومیرکس انکریز کر کے دکھائے اس میں صرف اور صرف سدرن پنجاب کے لوگ نہیں تھے بلکہ اس میں سینٹرل پنجاب کے بھی لوگ تھے. سو وی ٹیک اے بریک ہیئر. بریک سے جب واپس آئیں گے تو ذکر کریں گے کہ کیا جہانگیر خان ترین صاحب اس ملک کی تیسری سیاسی قوت بن کر ابھر کر سامنے آئے ہیں. لیٹس ٹیک اے بریک. ایڈوکیٹ عطا اللہ خٹک صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ڈاکٹر شازیہ صوبیہ سمرو صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں, اور اس کے ساتھ ڈاکٹر نثار چیمہ ہمارے ساتھ ہے. جہانگیر خان ترین صاحب کی جو ہم خیال گروپ ہے اس کی ملاقات, اس ملاقات کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. جو راجہ ریاض صاحب نے ملاقات کے بعد ایک پریس کانفرنس بھی کی اور اس میں انہوں نے ذکر کیا کہ وزیر اعظم نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ انصاف کے تمام تقاضے پورے کیے جائیں گے. اچھا, بڑی عجیب بات ہے خٹک صاحب کہ دیکھیں اپوزیشن کو بھی اس احتساب سے شکایت ہے اور خود آپ کی جماعت سے تعلق رکھنے والے کو بھی شکایت. اور جیسے ڈاکٹر شازیہ نے کہا کہ جب اپنی اوپر بات پڑی تو واقعی اب احتساب کا نعرہ جو تحریک انصاف نے لگایا, وزیر اعظم نے لگایا کہ میں مافیا کے آگے کبھی سر نہیں جھکاؤں گا, آج جس کو وہ مافیا کہتے تھے انہوں نے واقعی سر جھکا دیا ہے اس کے سامنے. اور بات صرف یہی ہے کہ اقتدار کی جو وہ میں کہوں گی کہ جو کرسی ہے اس کو چھوڑنے کو کوئی تیار نہیں ہوتا. دیکھیں مجھ سے پوچھیں. جی جی جی. اچھا, بات یہ ہے, میں ایک دو تین باتیں جو چیمہ صاحب نے کی ہے اسے شروع کرتا ہوں پھر آگے بڑھتا ہوں. ایک تو دیکھیں سیاست میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک بات کی وہ بالکل لکیر ہے پتھر پہ اور اس کو آپ چینج نہیں کر سکتے. وقت کے ساتھ ساتھ چلنا پڑتا ہے. کبھی انہوں نے ایک دوسرے کو سیکیورٹی ریس قرار دیا تھا, پیڑ پھاڑ دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, یہ ہوتا رہتا ہے. دوسری بات, میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں بڑے کمیشن بھی بنے ہیں, اس ملک میں بڑی انکوائریز بھی ہوئی ہیں. اگر پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ کارروائی نہیں کرنی تھی تو انکوائری کرنے کی ضرورت کیا تھی, اس کو اوپن کیوں کرنا تھا؟ تو وہ بالکل کلیئر. راجہ ریاض صاحب نے کیا کہا نہیں تو جب تک شاید پرائم منسٹر کو پتہ نہیں ہوگا نا کہ جہانگیر خان ترین صاحب اتنا بڑا ہم خیال گروپ لے کر بیٹھ جائیں گے. یہ شکایتیں تو پہلے سے آئی تھی کہ جو شوگر ملوں کے مالک ہیں ان کے خلاف شکایتیں تو تھی, ایسی بات نہیں تھی. اور یہ کہا جا رہا تھا, پہلے سے کہا جا رہا تھا. راجہ ریاض صاحب کی بات آپ نے سنی ہوگی, وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ نہ سے آپ تو میرے ساتھ لوگ ہیں, اگر مخالفین کو بھی شکایت ہے, اگر ان کو یہ ہے کہ انصاف نہیں ہو رہا ہے تو انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے, ہم ان کی شکایت بھی دور کریں گے. تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے اگر ایک شخص کو شکایت ہے. ہاں, یہ بالکل دو ٹوک واضح بات ہے کہ کسی جو انکوائریز کر رہے ہیں جو لوگ ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں اس پہ اثر انداز کسی صورت نہیں ہوں گے, یہ بات بڑی واضح ہے. اور رہی پی ٹی آئی کی بات, دیکھیں میں دوبارہ بات کروں کہ پی ٹی آئی میں صرف یہ نہیں کہ ہم آج جہانگیر ترین صاحب ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے تو ہم بول رہے ہیں, اگر اپوزیشن کے خلاف بھی کارروائی ہوتی ہے تو آپ یقین کریں کہ ہمارے منس کھل کر بولتے ہیں کہ ان کو صفائی کا موقع ملنا چاہیے اور ان کے یعنی انصاف ہونا چاہیے. کوئی خدا نخواستہ ایسے نہ ہو کہ ہم یا ہماری وہ تب بھی ناراض ہیں, اثر انداز ہو, تب بھی وہ اسے احتساب سے ناراض ہیں. لیکن آج ایک طرح سے ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, خٹک صاحب تو نہیں مانیں گے, لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ وزیر اعظم کا احتساب کا نعرہ ویک ہوتا نظر آیا ہے؟ یعنی مافیا کے آگے, جس کو انہوں نے خود اب سے کچھ دن پہلے مافیا گردانا تھا, آج وہ اس لیے ملاقات کی ہے کہ بات ان کی اپنی حکومت کی بنیادوں تک آ گئی تھی. دیکھیے تو بالکل ظاہر ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب یہ ہے کہ ان کا اقتدار ڈاماڈول ہونے لگا ہے تو یہ ہے کہ انہوں نے آگے بڑھ کر وہ سب کچھ کرنے کے لیے وہ تیار ہوئے ہیں جس کا اس سے پہلے وہ واضح طور پر کہتے رہے کہ میں کسی گروپ کے, کسی پریشر گروپ کے, کسی مافیا کے سامنے سر نہیں جھکاؤں گا. بات یہ ہے کہ جس طرح خٹک صاحب فرما رہے تھے کہ ہم تو یہ تو اپنے لوگ ہیں, اپوزیشن کے معاملے میں بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو انصاف کا کے سارے تقاضے پورے ہونے چاہیے اور ان کو موقع ملنا چاہیے صفائی کا. کاش کہ یہ کہ عطا اللہ صاحب کا, خٹک صاحب کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے
وہ ان کی ساری پارٹی میں اس طرح کا ہو. وہاں تو حالت یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں اکثریت ان کی ہے وزیر اعظم سمیت جو یہ ہے کہ کسی عدالتی کارروائی سے پہلے کسی کیس کے فیصلہ ہونے سے پہلے وہ تو چور و ڈاکو کی گردان کرتے رہے ہیں پہلے دن سے کہ یہ چور ہیں, ڈاکو ہیں, لٹیرے ہیں, یہ ہیں وہ ہیں. پہلے دن سے یہ ایوان کا ماحول بھی اسی وجہ سے پراگندہ ہوا ہے, خراب ہوا ہے. ورنہ یہ کہ یہ چھوڑ دیا جاتا عدالتوں پہ اور یہ کہ صاحب کو بدترین انتقام کا ذریعہ نہ بنایا جاتا, آج ملک کا ماحول بہتر ہوتا. لیکن یہ کہ ماحول کو تباہ کرنے میں یہ ان کی تنگ نظری, ان کا وینڈکٹیو مائنڈ سیٹ جو ہے اس نے بنیادی کردار ادا کیا ہے. اور آج بالکل واضح ہے, دیکھیں جو ایک صاحب کا نعرہ تھا وہ تو ایک سیاسی نعرہ تھا. ورنہ یہ کہ یہ اگر مخلص ہوتے تو ان کے دائیں بائیں وہ لوگ نظر آتے جن کے بارے میں کئی بار وہ شعر پڑھ چکا ہوں کہ نام تھے درج جن کے تھانوں میں آج شامل ہیں حکمرانوں میں. بات یہ ہے کہ دائیں بائیں کے جو لوگ ہیں وہ سارے ولی اللہ ہیں, سارے پاک اور پوتر اور معصوم ہیں. بات یہ ہے کہ ان کے کتنے لوگ ہیں جو یہ ہے کہ یہ جس طرح ہوتا ہے کہ ہارڈنڈ کرمنل, جس طرح یہ ہے کہ ان کے شہرت کا پتہ نہیں ہے, وزیر اعظم کو خود پتہ نہیں ہے, خٹک صاحب کو پتہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ اقتدار کے لیے جس طرح میں نے کہا کہ وہ ہر شخص کو گلے لگانے کے لیے تیار ہے. اب اس نعرے کا کیا ہوگا؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اقتدار کے لیے یہ سب کچھ, اور سیاست میں جیسے ابھی خٹک صاحب نے کچھ دیر پہلے کہا تھا نا کہ سیاست میں ہوتا ہے کہ آج پیٹ پھاڑنے کی بات ہے تو کل گلے لگانے کی بات ہوگی, آج آپ کو ٹیررسٹ کہیں گے, کل اپنے اسی ظاہر ہے حکومت فارم کرنے کے لیے اسی کو آپ اپنے ساتھ بھی بٹھا لیں گے. ڈاکٹر شازیہ, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ حکومت نے کیونکہ اس کے اوپر بڑا مائلیج لیا ہے, تمام وزراء نے لیا ہے کہ شوگر سکینڈل پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ نے ایک کمیشن فارم کی, اس کی انکوائری رپورٹ کو پبلک بھی کیا اور اپنے ہی پارٹی سے تعلق رکھنے والے اتنے اہم شخص کے خلاف جو ہے وہ مطلب پورا تحقیقات ہونے دی ہے. اب اس سب کا کیا ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں نادیہ, جو پرائم منسٹر صاحب نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کر دعوے کیے تھے یا وعدے کیے تھے یا الیکشن کیمپین میں جو انہوں نے بل جلائے تھے اور سول نافرمانی کے نعرے لگائے تھے, وہ سب تو ایک سائڈ پر. ابھی کچھ دن پہلے انہوں نے اپنی اسپیچ کی تھی جس میں انہوں نے 25 سال پورے ہونے پہ اپنی پارٹی کو مبارکباد دی تھی اور اس پہ اسپیچ کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنی کارکردگی سے مطمئن ہوں کیونکہ میں نے ویکسین کی جگہ فوج لگوا لی ہے. اور دوسری بات انہوں نے کہا تھا کہ میں نے مودی کی انتخابی مہم چلائی اور کشمیر کا سودا کیا کیونکہ میں نے آئی ایم ایف کے سامنے اپنے پاکستان کو بیچ دیا, اپنے اسٹیٹ بینک کو بیچ دیا, بہت ساری چیزیں ہیں. دیکھیں آپ نے ابھی کیوکے کی بات کی تو مجھے ان کی بات یاد آ گئی. اور اس کے علاوہ انہوں نے جو پارلیمان کی سپرمیسی کو ہٹا کے جو پریزیڈنٹ آرڈیننس سیکرٹری بنا لی ہے وہ آپ کے سامنے ہیں. یہ لوگ وہ لوگ ہیں جو باتیں کچھ کریں گے اور کر کے کچھ دکھائیں گے, جو غلط چیز ہوگی اس کو ثابت کریں گے. اب یہ چیز صرف اپنے لیے نہیں, اپوزیشن کے لیے ثابت کریں گے, اپنے لیے تو وہ صحیح بات کو بھی سائڈ پہ رکھے, غلط بات کو بھی صحیح کریں گے. دوسری بات, ابھی خٹک صاحب نے بات کی انصاف کی, تو اگر انصاف کی آپ بات کرتے ہیں تو خورشید شاہ صاحب جو ہیں 2 سال سے وداؤٹ اینی ایویڈنس بند ہیں, تو وہ کیوں نہیں باہر آ رہے ہیں؟ اور آپ بات کر رہی ہیں انکوائری کمیشن بنانے کی, انویسٹیگیشن کرنے کی, رپورٹ پبلک کرنے کی. میں بات کرتی ہوں آپ کے پروگرام کے توسط سے ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ جو رپورٹ پبلک ہوئی ہے اس پہ ایکشن لیے دکھائیں, ان کو سزا دلوا کے دکھائیں. جو اس شوگر مافیا میں یا شوگر انکوائری کمیشن کی رپورٹ میں جن کے نام ہیں, اگر آپ میں اتنی طاقت ہے تو آپ ان کو سزا دے کے دکھائیں. لیکن یہ اس لیے نہیں دلوائیں گے کیونکہ انہوں نے اپنی کرسی بچانی ہے اور اس کے لیے پاؤں میں بھی گر جائیں گے, گھٹنے پکڑ لیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی کرسی بچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. سو اس کا مطلب تو یہ ہوا خٹک صاحب کہ احتساب جو ہے وہ اس ملک میں انتہائی مشکل ہے. آپ کو پھر مطلب وہ نظریہ ضرورت کے تحت گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں, سمجھوتے کرنے پڑتے ہیں. دیکھیں, ایک تو عمران خان صاحب کو جو لوگ جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے وہ ایک بات سن لیں کہ وہ ایک دن حکومت نہیں کریں گے, کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گے. یہ یاد رکھیں کہ وہ یعنی منٹ بھی نہیں لگیں گے, وہ ایسے انسان ہیں. بلیک میل کبھی ہوں گے نہیں, یہ سوچنا ہی نہیں ہے. دوسرا, یہ کمیشن کس نے بنائی؟ ہماری حکومت نے. کارروائی کون کر رہا ہے؟ ہماری حکومت کر رہا ہے. اب اگر ہمارے ساتھی کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ انصاف نہیں ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے, اس سے ملنا یا ان کو مطمئن کرنا یہ کوئی غلط کام ہے؟ نہیں, بالکل ٹھیک کام ہے. ان کو مطمئن کریں. بات تب ہوگی, میں آپ کو بالکل کلیئر بتا رہا ہوں کہ جو ادارے احتساب کر رہے ہیں, جو لوگ اس میں انوالو ہیں,
اس پہ کوئی کسی قسم کا اثر انداز نہیں ہوگا. وزیر اعظم صاحب کو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے چیبہ صاحب کو بھی کہتا ہوں, سیاستدان سارے چور نہیں ہوتے, سیاستدان بڑی محنت کرتے ہیں, بڑے ریسپیکٹ ہے ہمارے دلوں میں سیاستدانوں کے لیے, ہم تو بڑے جونیئر ہیں, ہم سے سینئر بڑے اچھے اچھے لوگ ہیں. وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ چاہے ساتھی ہو چاہے دوسرے ہو, پہلے جب ہم نے ان کے خلاف اپوزیشن کے خلاف کارروائی ہو رہی تھی تو یہ کہہ رہے تھے اپنوں کے خلاف نہیں کر رہے. جب جہانگیر ترین صاحب کے خلاف کارروائی تو اپوزیشن نے کیا کہا, جس پہ احسان کرو اس کے شر سے ڈرو. پھر یہ باتیں چلنے لگی. آج کیا کریں, این آر او دے دیا, کوئی این آر او نہیں ہے. ایک دن بھی پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہوگی جس دن ہم نے کسی کو این آر او دیا. اچھا, ابھی چھوڑ دیں گے. میں نے کہا نا کہ ابھی کچھ دن پہلے خود پرائم منسٹر اون کر رہے تھے اس چیز کو کہ شوگر اسکینڈل کے اندر جہانگیر ترین صاحب کا نام آیا, بالکل آیا, اور مجھے نہیں علم تھا کہ ایسا ہوگا یا وہ اس میں ملوث ہوں گے, رائٹ. اب آج یہ سارا ہم خیال گروپ جو ہے وہ گیا ملا, انہوں نے کہا کہ جی انصاف کے تقاضے جو ہیں وہ ہوں گے. آپ کے خیال سے وہ سارے مراسم اب دوبارہ سے بحال ہو جائیں گے کیا؟ وہ پکی دوستی جو تھی جس میں وہ لوگوں کو لے کر آتے تھے تحریک انصاف میں شامل کرنے کے لیے, وہ سب ٹھیک ہو جائے گی اب؟ دیکھیں, پی ٹی آئی کا اور پرائم منسٹر صاحب کا اور ہم سب کا ایک بڑا کلیئر سٹینڈ ہے. اگر کسی پہ الزام لگتا ہے, کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے تو وہ عدالت سے سرخرو ہو کے آئے گا, صاف ستھرا ہو کر آئے گا. تو پرائم منسٹر صاحب کی کوئی ذاتی تو لڑائی نہیں ہے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ, عدالت سے سرخرو ہو کر آئے گا. اس کمیشن سے کیا شکایت تھی کہ پھر انصاف کے تقاضوں کو پرائم منسٹر خود دیکھیں گے؟ دیکھیں, اس کمیشن سے شکایت جہانگیر ترین صاحب کو تھی کہ شاید وہ سمجھ رہے ہیں کہ حکومتی کوئی شخصیت یا شخصیات شہزاد اکبر سے بھی بہت شکایت ہے, اثر انداز ہو رہے ہیں. میں بھی دو لوگ کے نام لیے جاتے ہیں, نام لیے جاتے ہیں, ان سے وہ اثر انداز ہو رہے ہیں. ایک اعظم خان صاحب جو ہیں, ایک اعظم خان صاحب کی نام بہت لیا جاتا ہے, جی بالکل, اور ایک شہزاد اکبر صاحب, ان دونوں کے نام لیے جاتے ہیں. تو پرائم منسٹر صاحب کیا یقین دہانی کرائیں گے؟ وہ یہی یقین دہانی کرائیں گے کہ آپ کا کیس جو ہے وہ میرٹ پر دیکھا جائے گا. ادارے ہیں, بالکل آزاد ہے. کوئی شخصیت جو آپ کو شک ہے, ظاہر ہے وہ کہہ سکتے ہیں نا کہ نہ ہی یہ این آر او ہے نہ ہی کسی قسم کا کوئی سوال نرم گوشہ ہے. میں دوبارہ آپ کو کہہ دیتا ہوں کہ جس دن پی ایم صاحب این آر او دیں گے نا, اس سے 1 گھنٹہ پہلے کہہ دیں گے جی دوبارہ الیکشن میں جائیں. اچھا چلیں, آپ یہ کہتے ہیں بہت بڑے گروپ کا ذکر ہے جہانگیر خان ترین صاحب نے, جو کہ انہوں نے واضح طور پر دکھایا بھی. میں ایک بریک کے بعد واپس آؤں گی. پوچھتی ہوں نثار چیمہ صاحب کی بھی کل ایک خاص ملاقات ہوئی شہباز شریف صاحب سے. ذکر یہ بھی ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کا جو ہم خیال گروپ ہے وہ شاید نون لیگ میں شامل ہونے کو زیادہ ترجیح دے گا ایز کمپیئر ٹو پیپلز پارٹی. اس پر کیا بات ہے, کیا کسی قسم کا کوئی رابطہ بھی ہوا ہے؟ کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے بھی اشارے کنائیوں میں بہت ساری باتیں کہی تھی. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں جہانگیر خان ترین صاحب اور ان کے ہم خیال گروپ کی کہ وہ کتنا بڑا پریشر گروپ بن کر سامنے آیا کہ جس کے بعد آج وزیر اعظم was compelled to meet and at the same time also offering کہ ہم انصاف کے سارے تقاضوں کو ملوز خاطر رکھا جائے گا. جی نثار چیمہ صاحب فرمائیے گا, کیا اس گروپ کی یا اس گروپ میں موجود لوگوں کے رابطے نون لیگ سے بھی ہوئے ہیں؟ اور کل آپ کی جو شہباز شریف صاحب سے ملاقات بھی ہوئی, بڑے سلیکٹڈ قومی اسمبلی کے ممبران سے ہوئی تھی, سو کیا اسی پر ساری گفتگو ہے؟ نادیہ, پہلے تو میں گزارش کروں گا, ہمارے بھائی خٹک صاحب فرما رہے تھے کہ تحقیقاتی کمیشن کے سربراہ کو تبدیل کرنے کے حوالے سے کہ اگر کسی کو یہ شک ہے یا اس کا الزام ہے یا وہ سمجھتا ہے کہ وہ یہ اس کی موجودگی میں مجھے انصاف نہیں مل رہا, تو مطلب یہ ہے کہ وہ تبدیلی کا جو ہے اس کو اس کانٹیکس میں بیان کر رہے تھے, اس لیے تبدیل کیا گیا ہے. کیا یہ سوال میرا یہ ہے کہ کیا یہ رعایت جو ہے کیا اپوزیشن کو بھی دینے کے لیے تیار ہے گورنمنٹ؟ کیا عمران خان صاحب ہمارے خلاف جو تحقیقاتی کمیشن بنتے رہے ہیں, جو تحقیقاتی ادارے کام کرتے رہے ہیں, جو کمیٹیاں بنتی رہی ہیں, اور جس طرح کے جھوٹے کیس نیب میں یہ ہے کہ نیب اپنی انکوائریاں کروا کے پیش کرتی رہی ہے, اگرچہ انجام اس کا کیا ہونا تھا کیونکہ بالکل بے بنیاد اور جھوٹے کیس تھے, لیکن کیا اس طرح کی رعایت کبھی آج تک اپوزیشن کو بھی ملی ہے؟ یا صرف ان کے اپنے لوگوں کو, لاڈلوں کو, اور وہ بھی اس وقت جب انہوں نے دیکھا ہے, شروع میں تو یہ تھا انہوں نے سمجھا, اور وجوہات ہیں جن کے برابر جہانگیر ترین کے ان سے اختلاف ہوئے, اور انہوں نے سمجھا کہ میرا جو سیاسی نعرہ ہے اتحاد کا اس کے حوالے سے بڑا اچھا ہے میں قوم کے سامنے ایک بار یہ ہے کہ یہ امپریشن دوں کہ میں کس قدر مخلص ہوں. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ گروپ جو اتنا مضبوط ہے, طاقتور ہے, کہ یہ تو میرا اقتدار جو ہے خطرے میں پڑ جائے گا, تو پھر یہ ہے کہ وہ سارا سب کچھ بھول کے ان کو اب یہ ہے کہ آج این آر او دینے کے لیے بالکل تیار ہیں. بات جہاں تک آپ نے میاں شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی بات کی, کوئی ایسا نہیں تھا, کوئی منتخب ارکان جو نہیں تھے
जिनके साथ मीटिंग थी, वो ये हम तो सिर्फ गए कि वो उनको मुबारकबाद देने के लिए। अच्छा, एक उनकी जिनका रिहाई पर। केस अच्छा, तो फिर जहांगीर खान तरीन साहब का जो ग्रुप है क्या वो नून लीग से भी राब्तों में है? ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये है कि उनके राब्ते तो देखें सियासतदानों के आपस में होते रहते हैं, बिल्कुल ये होते रहते हैं। और ये है कि इनके सिर्फ जहांगीर तरीन ग्रुप नहीं, इनके बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी हुकूमत की बदतरीन कारकर्दगी की बिना पर तंग हैं, और वो समझते हैं कि अगर ये है कि आइंदा इलेक्शन में उन्हें मुस्लिम लीग नून के टिकट की यकीन दहानी करा दी जाए तो वो उनको छोड़ के इधर आने के लिए तैयार हैं। ये मैं ज़ाती तौर पर भी जानता हूँ कई अपने दोस्तों को जो PTI में हैं आज। जी, कि वो आप लोगों को अगर टिकट की यकीन दहानी करा दी जाए तो वो आपकी जमात में शामिल हो जाएंगे? समझते हैं, वो जानते हैं कि आइंदा हमने इलेक्शन के लिए अवाम के पास जाना है तो हम क्या मुंह लेके जाएंगे, क्या कारकर्दगी दिखाकर हम वोट मांगेंगे। यही वजह है कि वो मायूस हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं, और वो ये है कि वो बिल्कुल इस पार्टी से बदतरीन कारकर्दगी की हामिल इस पार्टी से ये बिल्कुल डिसोसिएट होना चाहते हैं। अच्छा, मैं डॉक्टर शाजिया आपसे पूछना चाहूंगी, क्या इस पूरे सिनेरियो में आपको लगता है कि जहांगीर खान तरीन साहब हैज इमर्ज्ड एज ए थर्ड फोर्स? आई वुड से एक तो ऑपोजिशन है, चले आप दो जमातें हैं, और एक PTI थी, लेकिन अब PTI के ऑपोजिशन में अगर कोई तीसरी कुव्वत खड़ी होकर दिखा रही है तो उनकी अपने दोस्त और अपना जो वो हम ख्याल ग्रुप है पूरा, जिसको उन्होंने शामिल किया था तहरीक इंसाफ में हुकूमत बनाने के लिए, वो है। साहब ने बात की थी अगर आपको होना चाहिए जो आप बैसाखी की हुकूमत से भी खड़े हुए हैं ना, तो उसके लिए आपको करना चाहिए। तो हम लोगों के लिए तो ये रूटीन है। और देखिए अभी उनकी कही हुई बात कितनी सच हो रही है कि यही हुकूमत थी जो बहुत दावे कर रही थी कि हम जो है नहीं, हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, ये अपनी ब्लैकमेल हो रहे हैं। सिर्फ जिनको पता है कि अगर 2-3 लोग इधर उधर हो गए तो एक चीज फिर जाएगी। तो अब ये अपनी हुकूमत बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, मैंने पहले भी यही कहा था, लेकिन ये अपनी नाअहली नाकामी का सबूत है ना नहीं दे सकते। वो इन्होंने साबित कर दिया है कि जिस कदर नाकाम है, जिस तरह ये नाअहल है, ये अभी आपको पता के जो सिचुएशन है, जो वैक्सीन की सिचुएशन है, जो लोगों के आपको मॉर्टेलिटी रेट बढ़ता जा रहा है, जिस तरह से लॉकडाउन की जरूरत है, ये लोग उस तरफ नहीं जा रहे हैं। यहाँ पे इनकी कॉम्पिटेंसी शो होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं जाएंगे। लोगों की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए सीधे बयान देते रहेंगे और इनकी अपनी हुकूमत बचाने के लिए काम करते रहेंगे, चाहे वो किसी माफिया से ब्लैकमेल होना हो, चाहे अपने लोगों से ब्लैकमेल होना हो, या किसी से ब्लैकमेल होना हो। और ये डिक्टेशन देते रहेंगे और चलते रहेंगे। अच्छा खटक साहब, इससे पहले कि मैं आपसे आखिरी सवाल पूछूं, लेकिन ये चीज़ भी आपके इल्म में है कि वज़ीर आज़म ने क्योंकि शुगर कमीशन का जिक्र किया अभी थोड़े दिन पहले, पैसे बनाने का जिक्र किया, आज भी चीनी की कीमत कितनी आसमानों को छू रही है। लोग लाइनों में लग के वो वोट की स्याही वाला जो है निशान लगवा के 2-2 किलो चीनी ले रहे हैं, ये तक आप लोग कंट्रोल नहीं कर पाए। क्या आज की मीटिंग के बाद हम समझें कि ये मामला सही हो जाएंगे, चीनी की कीमत भी कम हो जाएगी, आराम से लोगों को मैसर हो जाएगी? देखिए नादिया, ये जो कार्रवाई हुई, ये जो कमीशन बना, इसका मकसद क्या था? इसका मकसद ही यही था कि ये इतना बड़ा माफिया है कि वो हुकूमत को ब्लैकमेल कर सकता है। यानी जैसी इनके खिलाफ कार्रवाई हुई, कार्रवाई शुरू हो गई, यानी चीनी की कीमत बढ़ी तो कार्रवाई हुई ना। तो ये जो मामलात हैं ये इसलिए आगे बढ़ने चाहिए, मंतकी अंजाम तक पहुंचने तो चाहिए। कार्रवाई होकर कि क्या हुआ खटक साहब? चीनी कहाँ कम हुई? नहीं होगी कम, देखिए जब कार्रवाई होगी, लोग बेचारे मर रहे होंगे। अब देखिए टाइम तो लगता है, यानी ऐसे तो नहीं हो सकता कि फटाफट आज की मुलाकात के बाद हो जाएगी कम। मैं ये समझता हूँ कि ये जितनी कार्रवाई हो रही है इसका बुनियाद ही यही है कि चीनी की कीमतें कम हो जाए और ये माफिया जो है इसको कंट्रोल किया जा सके। आज तक मुझे बताएं तारीख में किसी ने हाथ डाला है? नहीं, कौन है माफिया? किसी ने हाथ डाला है? ये शुगर मिल मालिकान जो हैं, किसी ने इस पे हाथ डाला है आज तक? नहीं डाला। लेकिन क्या हुआ? हाथ डाला तो क्या हुआ? देखिए ना, मज़ामत तो उन्होंने करनी है, उन्होंने कोशिश करनी है कि जितना वो कर सकते हैं। हम तो ये नहीं कह रहे। मज़ाहमत कौन करके दिखा रहा है? देखिए मज़ाहमत ये जो सारा जो इस कीमत को बढ़ाने के पीछे हैं, जिन्होंने ये फायदा उठाया, किसी ने तो फायदा उठाया। इसके अलावा कौन कुछ बोल रहा है? अगर 60 या 65 रुपए चीनी किलो थी, उससे 100 रुपए पे गई है, तो कोई तो है जिसने फायदा उठाया है। उस कोई को हम ढूंढ रहे हैं।
وہ جو بھی ہوگا اس میں ہمارے اپنے لوگ ہوں یا غیر ہوں ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور انشاءاللہ چینی کی قیمتیں جو ہیں وہ بالکل اپنی جگہ پہ خٹک صاحب مزاحمت کہاں سے آ رہی ہے اس میں؟ دیکھیں مزاحمت وہی لوگ کر رہے ہیں جنہوں نے یہ قیمتیں بڑھائی ہیں. نام بتائیں اب نا. جب تک نام بتائیں. ابھی آن دا فیس آف اٹ کیا نظر آ رہا ہے؟ ترین صاحب اور ہم خیال گروپ یہی مزاحمت کر رہے ہیں نا. دیکھیں ترین صاحب کا کتنا شیئر ہوگا, کتنے ملز ہیں اس کے, باقی کون لوگ ہیں یہ جو ان کے سارے بیٹھے ہوئے نون لیگ کے کتنے ملز ہیں, وہ کون ہے یہ سارا تو جب تک یہ منطقی انجام تک نہیں پہنچتا چینی اسی طرح رہے گی. کیا فیصلہ کیا لوگ اسی طرح لائنوں میں لگ کے چینی خریدیں گے. آپ لوگ نہیں کنٹرول کر سکتے. مشکل تو ہوتی ہے. انہوں نے فیصلہ کیا تھا, ان دونوں نے کہا تھا کہ ہم نے ایک دوسرے کو باری دینی ہے اور ایک دوسرے پہ ہاتھ نہیں ڈالنا ہے, یہ سارا ایسے چلنے دینا ہے. اب پی ٹی آئی کیا کر رہی, پہلے تو کہہ رہے تھے جی ہمارے خلاف ہو رہا ہے. اب اگر جہانگیر ترین صاحب جو ہیں, آپ کو پتہ ہے آپ نے کہا نا کہ ہم ان کے ساتھ لوگ ہیں, میں نے ہماری حکومت گر سکتی ہے. ہماری حکومت گرے یا ہماری حکومت کڑی ہو, مجھے یقین ہے اپنے وزیر اعظم پہ کہ وہ کارروائی کریں گے اور عوام کو ریلیف دلائیں گے, اور اس کی ایک خاص وجہ ہے, وہ وعدہ کر کے آئے ہیں. پرائم منسٹر صاحب دیکھیں اس کو کیا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ وہ ریلیف دلائیں گے. نثار چیمہ صاحب لاسٹ ورڈز فرام یو, یہ ریلیف کب ملے گا؟ پورا رمضان کا مہینہ دوسرے عشرے کے اندر ہم ہیں, 110 روپے کلو چینی ہے اور لوگ 2 کلو سے زیادہ خرید نہیں سکتے. کیا اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, چینی کیسے کم ہوگی؟ دیکھیں ایک تو خٹک صاحب فرما رہے تھے کہ وہ جو کوئی ہے جو فائدہ اٹھاتا ہے, جو مافیا ہیں, اس کوئی کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں. بھائی کوئی آپ کے پاس ہے, بچہ بغل میں ڈنڈورا شہر میں, آپ کے دائیں بائیں دیکھیں, آپ اپنے دائیں بائیں, وہ کوئی آپ کے ساتھ ہے سارے, کوئی ادھر دائیں ہے کوئی بائیں ہے, دیکھیں ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ جو آپ نے فرمایا کہ کب ریلیف ملے گا, یہ نہیں ہے کہ اسی طرح ریلیف ملے گا جس طرح پچھلے 2.5-3 سال میں مل رہا ہے عوام کو. اور ان کے وعدے جو ہیں ان کے بارے میں تو میں یہی کہوں گا کہ ہم خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. عوام میں کوئی ساکھ نہیں ہے, کوئی اعتبار نہیں ہے, کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے اس حکومت کی اور عمران خان صاحب کی بدقسمتی سے. ان کا ہر وعدہ بالکل جھوٹا ہے, ہر الزام جھوٹا ہے, ہر وعدہ جھوٹا ہے بدقسمتی سے. 2023 میں کے الیکشن میں کیا ہم سمجھیں کہ جہانگیر خان ترین صاحب پاکستان تحریک انصاف کا اتنا ہی اہم حصہ ہوں گے جیسے کہ 2018-13 سب میں تھے؟ بالکل, میں یہی سمجھتا ہوں کہ جہانگیر ترین صاحب سے جو ہماری بات ہوئی ہے اور ہوتی رہتی ہے, اور آپ نے بھی دیکھا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کا حصہ ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی مضبوط ہو, پرائم منسٹر صاحب کی حکومت مضبوط ہو, اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ہاں جو تحفظ دیکھیں, میں پچھلے دنوں کراچی کے حوالے سے ہمیں تحفظات تھے, ہم ملے پرائم منسٹر صاحب سے, انہوں نے ہمارے تحفظات دور کیے, تو ہم پارٹی کا حصہ ہیں, کوئی ہم نے پارٹی کے خلاف تو نہیں گئے تھے. صحیح, ایشوز پہ بات ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں کہ کیا جیسے اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کے ہم خیال گروپ سے مل کر آج مدر آف NRO دیا ہے وزیر اعظم نے, آپ کے نزدیک اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ آنے والے وقت میں یہ پتہ چلے گا کہ شوگر مافیا پھر کون ہے, اور یہ جو چینی کی قیمتیں کو کم کرنا ہے اور جو ریلیف فراہم کرنا ہے عوام کو, اس میں پرائم منسٹر کب کامیاب ہوتے ہیں. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.